अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही नबीना व सय्यिदिना व इमामिना व क़ुदवतिना मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह व अला आलिही व अस्हाबिही व अज़वाजिही व मन वाला, अम्मा बाद। हाज़िरीन किराम और शाहिदीन इज़ाम, काबिल एहतराम हमारे साथियों, दोस्तों और भाइयों और प्यारी माँ और बहनों, आज का उन्वान है ज़बान की हिफाजत। अल्लाह ताला ही तौफीक देने वाला है। हम अल्लाह ताला से अपने लिए और आप सारे मुसलमान मर्दों और औरतों के लिए, उलमा और आवाम के लिए रोज़े की हालत में ये दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन हम सबों को अपनी ज़बान की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए और ज़बान की आफतों, मुसीबतों, लग़्ज़िशों से बचने की तौफीक अता फरमाए। क्योंकि मेरे भाइयों और साथियों, ये ज़बान हिस्सी तौर पर और मानवी तौर पर बहुत ही अहम अल्लाह ताला की तरफ से नेमत है। इसी ज़बान के ज़रिया हम खाते हैं, हम पीते हैं, हम बोलते हैं, अल्लाह के हम्द व सना, तकबीर व तहलील करते हैं, अपने माफ़ी ज़मीर को अदा करते हैं और इसी ज़बान के ज़रिया हम दूसरों को अपना बना लेते हैं, अपने मुखालिफिन को अपने फेवर में कर लेते हैं और इसी ज़बान के ज़रिया हम अपनी कद्र करने वालों को धुतकार देते हैं और अपने मुआफ़िकीन को भी अपना मुखालिफ बना लेते हैं और इसी ज़बान के ज़रिया हम अल्लाह के करीबी होते हैं और इसी ज़बान के ज़रिया हम अल्लाह ताला से दूर होते हैं। और बसा औक़ात जब शैतानियत हमारे ऊपर गालिब आती है या हमारा मिजाज किसी भी मामले में शैतानी मिजाज हो जाता है, शैतान के फंदे में और शैतान के फेवर में जब हम आ जाते हैं, तो इसी ज़बान के ज़रिया हम ऐसी कारी ज़रब भी लगा ले जाते हैं जिसका ज़ख़म जल्दी मुंदमिल नहीं होता। और अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई हदीथों से ये बात मालूम होती है कि ज़बान की हिफाजत बहुत ही ज़रूरी है। और आप जानते हैं सूरह क़ाफ़ के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया है, मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। आदमी जो कुछ भी ज़बान से बोलता, मन में क्या है, दिल में क्या है, सोच और समझ में क्या है, इसका पता उस वक्त लगता है जब आदमी की आँख, चेहरे, मोहरे और ज़बान से इसके माफ़ी ज़मीर की अदायगी होती है। ज़बान ही के ज़रिया आप इंसान के अंदरूनी हालात, उसके मिजाज, उसके तक़वा और तहारत और उसकी कमियों को भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। गोया ये ज़बान हमारे ईमान का तर्जमान है, हमारे अखलाक का तर्जमान है, हमारे दिल के अंदर
اللہ تعالیٰ کا کتنا تقوی ہے، اس کا ترجمان ہے ہمارے اندر کتنی گہرائی ہے، کتنی سنجیدگی ہے، کتنا علم ہے، کتنی بصارت اور بصیرت ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ ہماری زبان یہ ترجمان ہوا کرتی ہے۔ بسا اوقات انسان زبان سے کہنے والی باتوں کو زیور نو کے قلم سے وہ انسان اپنے معافی ضمیر کو ادا کرتا ہے، لیکن زبان کی بڑی اہمیت ہے جسمانی عضو کے ہونے کی وجہ سے، اور اس سے جو ادا کیا جاتا ہے، جو بولا جاتا ہے، جو کھایا جاتا ہے، جو چکھا جاتا ہے، اس حیثیت سے۔ اور زبان سے دو کام اکثر لیا جاتا ہے، ایک کھانے کا کام اور ایک بولنے کا کام، ایک کھانے کا کام اور ایک بولنے کا کام۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ زبان سے بھی انہی چیزوں کو ہم کھائیں اور پئیں جس کے کھانے اور پینے کی اجازت اس زبان دینے والے اللہ ارحم الراحمین، جو بڑا ہی جلد اور سخت ترین حساب لینے والا ہے، وہی چیز کھانے اور پینے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمارے لیے اس زبان سے کھانا اور پینا جائز قرار دیا ہے۔ اے اللہ تو سن لے ہم لوگوں کی اس فریاد کو، اور اسی طریقے سے زبان سے وہی بولنے کی توفیق عطا فرمائے، چاہے بولنا زبان سے ہو یا نو کے قلم سے ہو یا اشارے کنائے سے ہو، جس میں اللہ کی مرضی ہو، اللہ کی پسندیدگی ہو، اور ان ساری چیزوں کے بولنے سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ جن چیزوں کے بولنے کہنے سے اللہ کی شان میں گستاخی ہوتی ہے، شریعت اسلامیہ کا ٹھٹھا اور مذاق اڑایا جاتا ہے، اور اللہ کی ناراضگی ہوتی ہے، اور جو قبر میں عذاب اور جہنم میں عذاب کا سبب بنے گا۔ اسی لیے میرے بھائیو ساتھیو، زبان سے کھانے پینے والی چیزوں کو نہ چھیڑ کر، چونکہ وقت بڑا کم ہے، آج ہم اپنے لیے، تمام علماء کے لیے، آپ سب کے لیے یہ موضوع لے کر کے حاضر ہوئے ہیں۔ حالانکہ سب کو یہ معلوم ہے، لیکن یاد دہانی کے طور پر کہ زبان کی حفاظت کرو، اور اس پورے موضوع کو آپ اس سے سمجھ سکتے ہیں کہ آقا نامدار تاجدار مدینہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے طریقے پر چل کر ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں، ہم سلفی کہتے ہیں، جن کے طریقے ہی کو رائج کرنا ہمارا مزاج، ہماری دن اور رات کی کوششیں ہوتی ہیں، جن کی شفاعت کی ہم آشا اور امید رکھتے ہیں، اور جن کا احترام اور جن کی محبت اور جن کے اقوال اور فرامین اور فرمودات کی محبت ہمارے دل و دماغ میں اپنے مزاج سے بھی زیادہ ہونا چاہیے، اپنی عزت سے بھی زیادہ ہونا چاہیے، اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ ہونا چاہیے، اپنی تجارت سے بھی زیادہ ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ، بولے تو اچھی بات بولے۔ اچھی بات کیا ہے؟ علماء کرام تو جانتے ہیں، ان سے آپ استفادہ کریں، عوام بھی جانتی ہے۔ اللہ کے رسول نے ایک لفظ ایسا کہا ہے کہ جس کو ہر سنجیدہ شریف مزاج سمجھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایسے حواس خمسہ بھی عطا فرمایا ہے جس کے ذریعے سے کسی حد تک اپنے علم اور سمجھ کے حساب سے بندہ جان جاتا ہے کہ خیر کیا، اللہ کے رسول نے کیا کہا ہے۔ ذرا غور کریں، اللہ تعالی ہمیں غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فَلْيَقُلْ خَيْرًا، کہے تو اچھی بات کہے، سنجیدہ بات کہے، موہ لینے والی بات کہے، دلوں میں اپنی عزت بنا لینے والی بات کہے،
قریب کرنے والی بات کہے، جائز بات کہے، درست بات کہے، ورنہ چپ رہے۔ ہم انسان ہیں، انسان عقل مند ہوتا ہے۔ انسانوں میں سب سے اعلیٰ کوالٹی کے انسان ہیں، مسلمان ہیں۔ یہ انسانوں میں سب سے اعلیٰ کوالٹی کا انسان ہے، اور مسلمانوں میں کتاب و سنت کے پیروکار، کتاب و سنت کے داعی، کتاب و سنت کے درس دینے والے، کتاب و سنت کے درسوں میں بیٹھنے والے، کتاب و سنت کے فروغ کے لیے اپنی ہر قیمتی چیزوں کو قربان کرنے والے مسلمان ہیں۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ، کہے تو اچھی بات کہے، ورنہ خاموش ہے۔ رمضان المبارک نے جہاں ہمیں ہماری بڑی مختلف انداز سے تربیت کی ہے، رمضان کے روزوں نے، رمضان کی سحری نے، رمضان کے افطار نے، رمضان کی تراویح نے، رمضان کے قیام اللیل نے، رمضان کے اعتکاف نے، رمضان کی دعاؤں نے، رمضان بنانے والے اللہ نے اس رمضان کے ذریعہ، اس رمضان کے اندر جو بھی آپ نے عبادت کی ہے، چاہے روزے کی شکل میں اور چاہے نماز کی شکل میں، چاہے فرض اور واجب کی شکل میں یا مستحب اور افضل کی شکل میں، یہ رمضان نے ہمیں جہاں بہت کچھ سکھایا ہے، بہت پڑھایا ہے، پی ایچ ڈی کروایا ہے، ماجسٹر کروایا ہے، بقرہ روز کروایا ہے، عالم بنایا ہے، سمجھدار بنایا ہے۔ وہیں پر اس رمضان مبارک اور رمضان مبارک کے روزے نے ہمیں یہ سکھایا ہے، فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ، کہے تو اچھی بات کہے، ورنہ چپ رہے۔ زبان کی حفاظت کی خاص تعلیم قرآن رمضان المبارک کے روزوں کے اندر پائی جاتی ہے۔ میرے بھائیوں اور ساتھیوں، اللہ عطا الرحمن سعیدی کو صبر دے اور زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق دے، اور سارے لوگوں کو اس پر چلنے کی توفیق دے۔ فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ، کہے تو اچھی بات کہے، ورنہ چپ رہے۔ کیا آپ نے سنا نہیں؟ کیا آپ نے پڑھا نہیں؟ کیا آپ نے کبھی نہیں دیکھا کہ رمضان مبارک کا روزہ کس طرح زبان کی حفاظت کی تربیت اور تعلیم دیتا ہے؟ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے مختلف انداز سے؟ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه۔ یہ حدیث تو واضح ہے، اس کے اندر کوئی پیچیدگی بھی نہیں ہے۔ میرے خیال میں، میرے مجھ جیسے جاہل آدمی کے خیال میں تو کوئی ایسی پیچیدگی بھی نظر نہیں آتی، اس میں فقہائے کرام کا اختلاف بھی نہیں ہے، ائمہ دین کا رحمہم اللہ کا کوئی اختلاف بھی نہیں ہے۔ آپ بھی سمجھتے ہیں، ہر ایک سمجھتا ہے، سادہ ترجمہ سے بھی ساتھ سمجھ آتا ہے۔ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ من لم یدع قول الزور، جو جھوٹ بولنا نہ چھوڑے۔ جھوٹ، چاہے وہ تحریر کے ذریعہ ہو، اور چاہے وہ زبان کے ذریعہ ہو، اور چاہے وہ مذاق اور ٹھٹھا کے ذریعہ ہو، اور چاہے وہ اشارے اور کنائے میں ہو، اور چاہے وہ تکلیف پہنچانے کے لیے ہو، چاہے وہ اپنی شخصیت کو اوپر کرنے کے لیے ہو، یا اپنے آپ کو کسی کمزور مزاج، کمزور علم پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے ہو۔ من لم یدع قول الزور، جھوٹ نہ چھوڑے۔ اور آپ جانتے ہیں جھوٹ کیا ہے؟ زبان سے، حرکات و سکنات سے، کسی بھی چیز سے، والعمل بھی، اور جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑے۔ زبان سے، قول کہا ہے، قول تہمت لگانا بھی جھوٹ ہے، گالی گلوچ دینا بھی جھوٹ ہے میرے بھائی۔ والعمل بھی، جھوٹ نہ چھوڑے اور جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑے۔ جھوٹ پر عمل کرنا، جہالت پر عمل کرنا، جہالت کے طریقوں کو اپنانا،
हर वो चीज जिसके अंदर किद्ब बयानी है, तोहमत है, गाली गुलूज है, बकवास है, तंज है, दिल आजारी है, तकलीफ पहुंचाना है, वगैरह वगैरह। आप भी अक्लमंद हैं। मैं अगर अर्ज करूंगा तो शिकायत होगी, मैं अगर अर्ज करूंगा तो शिकायत होगी। अता रहमान सईदी, तुम जानते हो झूठ क्या है? अल्लाह के रसूल की हदीस पर गौर करो। रमजान मुबारक के चंद अय्याम और बाकी हैं, और रमजान मुबारक के रमजान मुबारक ही के अंदर ये तालीम हमें नहीं देता। रमजान का रोजा हमें सिर्फ तालीम रमजान के अंदर ये नहीं सिखाता, बल्कि पूरी जिंदगी। मन लम यदा कौल ज़ूर, झूठ बोलना, फराड करना, मक्कारियां करना, अय्यारियां करना, दज्जालियत अख्तियार करना, फितना परवरी करना, इज्जत रेजी करना, इस्मत दरी करना, वगैरह वगैरह वगैरह। मन लम यदा कौल ज़ूर, जो झूठ बोलना, झूठापनी न छोड़े, वल अमला भी, और झूठ पर अमल करना न छोड़े। फलैसा लिल्लाहि हाजा, तो क्या जरूरत है कि इंसान पेट का रोजा रहे जब मुंह का रोजा नहीं? यह हदीस हमें सिखाती है कि लोगों अपनी जबान की हिफाजत करो। ये वो जबान जो आज कैंची की तरह चल रही, एक दिन आएगा कि अल्लाह ताला जबान पे ताले लगा देगा और आज़ाए जिस्म हमारे खिलाफ गवाही देंगे। हम आज अपने कलम से, अपनी चरब जबानी से, अपने छछोरापन से, अपने छिछोरापन से सामने वाले को खामोश कर सकते हैं, सामने वाले पर गलबा जीत सकते हैं, सामने वाले की इज्जत ले सकते हैं, सामने वाले का माल हड़प कर सकते हैं। लेकिन हमारा रब अल्लाह है, हमारा रब अल्लाह है, हमारा रब अल्लाह है। जो अल्लाह ताला जब अमलों को तौलने के लिए तराजू, अदल इंसाफ का तराजू नस्ब करेगा, तो वहाँ दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा। फिर वहाँ शैतानी मिजाज की वजह से, शैतानी फंदे में रहने की वजह से, किसी और वजह से अगर हमने झूठ बोला या ज़बान का गलत इस्तेमाल किया, तो उस दिन के पछताने से कोई फायदा नहीं। रमजान मुबारक हमें सिखाता है, अल्लाह ताला हमें इल्म दे मौला। हमारे अंदर जो जाहिलियत और इल्म दीन और इल्म शरीयत के बारे में जो जहालत है, कम इल्मी है, अल्लाह ताला दूर करने की तौफीक अता फरमाए। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाह तो हमें हमारे इल्म में बरकत अता फरमा और हक को खोल कर दिखा दे, और हक की पैरवी करने की तौफीक अता फरमा, और नाहक को भी खोल करके वाज़े कर दे, नाहक से बचने की तौफीक अता फरमा। और हमेशा ऐ रब्बुल आलमीन, तूने ये जो जबान दी है, इस जबान से हमेशा अस्तगफार और अस्तगफिरुल्लाह कहने की तौफीक अता फरमा और कबूल फरमा। अल्लाह के रसूल ने क्या बना कि अगर तुम्हें कोई शख्स रमजानुल मुबारक के अंदर ओल फोल बक्के, गाली गुलूज दे, सब्बो शतम करे, तोहमत लगाए, तंज करे, दिल आजारी वाली बात कहे, तो ये रमजान मुबारक के रोजे के अंदर अल्लाह के रसूल ने क्या कहा? ये जबान की हिफाजत है। कह दो अल्लाहुम्मा इन्नी साइम, या इन्नी साइम, अल्लाह मैं रोजे से हूँ, मेरे बंदे मैं रोजे से हूँ। मेरा बंदा, मेरा मुखातब मेरे सामने गालियां देने वाला, तोहमतें देने वाला और मुख्तलिफ अंदाज की बेइज्जतियां करने वाला, देख इज्जत और जिल्लत का मालिक कोई बंदा नहीं है, वो अल्लाह है। तो इज्ज़ मन तशा व तो दिल मन तशा, ये अल्लाह की शान है, ये अल्लाह का मकाम है। अल्लाह ताला ने ये चीज अपने कब्जे में रखी है। नफा और नुकसान का मालिक अल्लाह है। जब इज्जत देने वाला अल्लाह ही है, इज्जत से छीनने वाला अल्लाह ही है, नफा और नुकसान का मालिक अल्लाह ही है,
تو ان چیزوں کے لیے ہم جھوٹ کیوں بولیں، تہمتیں کیوں لگائیں؟ یہ روزہ میرے بھائیو رمضان مبارک جا رہا ہے، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ زبان کے حفاظت پر کچھ بنا ترتیب کچھ عرض کر دو۔ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا کہ اگر روزے کی حالت میں اگر کوئی گالی گلوچ دے رہا ہے، چاہے خط لکھ کر یا موبائل میں لکھ کر یا آمنے سامنے اول فول بک رہا ہے کسی بھی طریقے سے، تو کیا کہہ دو؟ اللہم انی صائم، اللہ میں روزے سے۔ اور یہی مزاج میرے خیال میں تو ایک جاہل انسان ہوں، زیادہ پڑھا لکھا انسان نہیں ہوں، یہی مزاج ہونا چاہیے غیر رمضان میں بھی۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جاہلوں سے، جاہلانہ مزاج رکھنے والوں سے، جہالت کرنے والوں سے، بڑی بڑی سرٹیفکیٹیں رکھنے کے باوجود جہالت کے طور طریقے پر چلنے والوں سے کبھی آمنا سامنا تو بھائی صاحب السلام علیکم، چلیے بھائی اللہ ہمیں ہدایت دے، آپ کو بس۔ اور زبان کی حفاظت ایک مسلمان کے احترام میں سے ہے، کیونکہ بسا اوقات بلکہ اکثر و بیشتر زبان کے بارے میں لاپرواہی کرنے کی وجہ سے اور اس کے انجام اور برے نتائج بھول جانے کی وجہ سے اور اس کے عقاب اور عذاب اور سزا سے لاپرواہی کی وجہ سے انسان زبان سے احترام مسلم کی قدر نہیں کر پاتا اور مسلمان کا احترام بالائے طاق رکھ دیتا ہے، جبکہ کوئی بھی مسلمان ہو میرے بھائیو اس کا احترام کرنے کا حکم دیا گیا۔ کتنے بھی بڑے مقام پر ہم پہنچ جائیں، لیکن وہ مقام ہمیں اور آپ کو نہیں مل سکتا جو مقام اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دیا۔ اسی لیے اللہ کے رسول کے بارے میں آتا ما کانا فاحشن ولا متفاحشن، بتکلف حسگو نہیں تھے، اور ویسے بھی وما کان البذی، بد زبان نہیں تھے، اول فول بولنے والے نہیں تھے، دل آزاری کرنے والے نہیں تھے۔ اور اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ کسی معمولی حرکت سے بھی کسی بھی مسلمان کو کبھی دل آزاری نہیں ہوئی ہے، کبھی بھی مذاق کے انداز میں بھی اللہ کے رسول نے کسی کے اوپر حملہ نہیں کیا ہے جس سے اس کے عزت نفس پامال ہو، جس سے وہ کبیدہ خاطر ہو جائے، جس سے کسی کو تکلیف پہنچے۔ ما کانا فاحشن ولا متفاحشن۔ میرے بھائیو ساتھیو، حضرت ابو ہریرہ کی یہ روایت ہمیں زبان کی حفاظت کرنے پر ابھارتی ہے، اور یہ حضرت ابو ہریرہ کی روایت جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنے صحیح مسلم کے اندر ذکر کیا ہے۔ ایک مسلمان کی عزت اور اس کی عزت کی حفاظت ہمیں کس طرح کہنا چاہے، یہ خالی پڑھنے کے لیے ہے نہیں میرے بھائیو، یہ سننے کے لیے ہے، سنانے کے لیے، اور اس سے زیادہ اس پر عمل کرنے کے لیے۔ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل المسلم علی المسلم حرام، ہر مسلمان دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ کیا حرام ہے؟ اس مسلمان کا خون، اس مسلمان کا مال اور اس مسلمان کی عزت۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے نوجوانوں، علماء کرام، قائدین ملت، حدیث رسول کو سنو بڑے غور سے، اور جس انداز سے بھی آپ اس کی شرح کر سکتے ہو، فقہائے کرام کی اقوال کی روشنی میں، علماء کرام کے رجحانات کی روشنی میں،
शुर्राह हदीस रहमहुमुल्लाह रहमतन वासिया के नजरियात की रोशनी में सारा शरह कर लो, समझ लो। आका फरमाते हैं कुल्लुल मुस्लिम अलल मुस्लिम हरामुन, हर मुसलमान के ऊपर दूसरे मुसलमान हराम है। क्या हराम है? दमहु, उसका खून। चुनाचे बिना शरीयत की इजाजत के जानबूझकर कस्दो इरादा के साथ कत्ल की नीयत से किसी छोटे बड़े अमीर गरीब आलिम गैर आलिम मुसलमान की हत्या और कत्ल ये हराम है, और इस पर शरीयत ने क़िसास रखा है। और यहाँ तक कि अगर कत्ल खता भी हो जाए तो इस पर जुर्माना भी है। मेरे भाइयों से कत्ल ये हराम है। और आज ठीक है, हम कह सकते हैं कि हमने तो किसी को कत्ल न किया और न कत्ल करना जायज़ होते हैं, लेकिन बसा औकात अल्लाह हमें माफ़ फरमाए, अल्लाह हमारी इस्लाह फरमाए, हमें सही समझ दे। बसा औकात कत्ल तो नहीं करते हैं अपने पास मौजूद हथियारों से, लेकिन अगर कत्ल कर देते तो शायद उसको उतनी तकलीफ ना होती जितना आपकी जबान के कातलाना हमले से उसे तौफीक उसको तकलीफ होती है। आपकी जबान के जहर से जितनी एक मुसलमान को तकलीफ होती है, शायद कत्ल कर देते तो जिस्मानी तौर पर उसे उतनी तकलीफ ना होती। और क्या हराम है? मालुहु, और उसका माल हराम है। एक मुसलमान का माल हराम है। चोरी करके, डकैती करके, गसब करके, फराड करके, मक्कारी करके, चकमा दे करके, टोपी पहना करके, चोना लगा करके हराम है। और ये हराम खोर ये लोग जानेंगे। और मेरे भाइयों, आज हो सकता है हम किसी मुसलमान का कत्ल ना करते हो, लेकिन जरा देखिए क्या जितनी भी हमारी उम्र है उमूमी तौर पर उलमा, अवाम, सारे के सारे मर्दो जन जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मैं बड़ी डिग्री को नहीं जिक्र करता क्योंकि मुसलमान से बड़ा सर्टिफिकेट और डिग्री कोई डिग्री नहीं है। माल, मुसलमान का माल, ये फराड करके चंदे करना, मक्कारियां करके, यतीमों के नाम पर, बेवाओं के नाम पर, इलाज के नाम पर, खैर सगाली के नाम पर, मदरसों के नाम पर, मालदार हो गरीब बनकर, ज़कात के मुस्तहिक लोग अपने आप को ज़कात का मुस्तहिक ठहरा कर, चोरियां करके घरों में, भाइयों के मालों में, पड़ोसों के मालों में, पड़ोसियों के खेत में, वगैरह वगैरह वगैरह। मुझे ना देखो अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी। तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। एक मुसलमान का माल हराम है और सब जानते हो, सब जानते हो। और अल्लाह ताला ने हमारा और आपका मिजाज ही ऐसे बनाया है, फितरत और प्रकृति में यह चीज है कि जब भी हम किसी मुसलमान का किसी भी तरह से नाजायज माल खाते, दिल में खटक पैदा होता है, दिल मलामत करता है, मिजाज मलामत करता है। और जब ऐसी तकरीरें सुनते हैं तो मुंडी नीचे झुक जाती है। और जब कोई बेईमान फराडी मक्कार के जो माल कमाने के बारे में बिल्कुल हराम तरीके ईजाद किया, जब उसके सामने कोई बात करता है तो वो कलम चलाने लगता है, जबान चलाने लगता है या मुंडी झुका लेता। अल्लाह ताला हमारे दिलों में अपने गुनाहों के बारे में एहसास पैदा करे। और क्या, वइर्दो, और मुसलमान की इज्जत व आबरू ये हराम है। और बहुत सारे लोग
अपने जबान की वजह से, अपने जबान के जरिया मुसलमानों की इज्जत और आबरू लूटने में, और खास तौर पे मल्टी मीडिया में, सोशल मीडिया में, अपने हल्के अहबाब में, अपने हल्के असर में जहां भी है, जर्रा बराबर दरेग नहीं करते। यहां तक कि रमजान के महीने में भी जबान से झूठ, ओल फोल, गाली गलूज, तोहमतें, जासूस मुख्तलिफ अंदाज से लोग करते रहते हैं। मेरे भाइयों, ये रमजान मुबारक ने हमें सिखाया है, हमारी तरबियत की है, हमारे ज़हन दिमाग में बसाया है ये रोज़ा कि अपनी ज़बान पर लाक लगा लो, इल्ला की हक गोई हो, इल्ला की जायज़ हो, फलयकुल खैरन औ लियस्मुत। क्योंकि मेरे भाइयों साथियों, अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान मजीद के सूरह गालिबन सूरह फुरकान के अंदर है, आयत नंबर 72, ज़बान की हिफाजत के ताल्लुक से एक नहीं बेशतर आयत है। वल्लज़ीना ला यशहदून अज़्ज़ूर, झूठी गवाही नहीं देते, झूठ भी नहीं बोलते, झूठी गवाही नहीं देते। वइदा मर्रू बिल्लग़वी मर्रू किरामा, और जब लायानी काम, लग़ो काम के पास से गुजरते हैं या सुनते हैं, शराफत के साथ गुजर जाते हैं। मेरे भाइयों साथी, ज़बान की हिफाजत, ज़बान की हिफाजत ये रोज़े की अहम तालीमात में से है। सुनिए हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत हदीस, जिसे उन्होंने अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया। तौबा खुशखबरी हो, वैसे तौबा जन्नत में एक दरख्त का भी नाम है, खुशखबरी है, बिशारत है, खुशखबरी हो जो अपनी जबान पर मुकम्मल मिल्कियत हासिल कर ले, मिल्कियत है, मालिक हो जाए, कंट्रोल कर ले, जो अपने जबान को कंट्रोल कर ले। मेरे भाइयों, जबान के अल्लाह ताला ने अंदर लंबाई चौड़ाई बनाया है, उससे बाहर जिस तरह हम नहीं, कितना बाहर अतर निकालेंगे, इधर से भी निकाल लेंगे, इधर से भी निकाल लेंगे, अंदर उलट करके फिर कर लेंगे, फोल्डिंग कर लेंगे, हाँ, आगरा का लड्डू बना लेंगे कि चाहे तो बड़ा कर दे चाहे तो छोटा। कंट्रोल रखा अल्लाह ने जबान को। हमारी हसास चीज है, बड़ी अहम चीज है, बहुत मोटा बहुत वजनी भी अल्लाह ने इसको नहीं बनाया। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं खुशखबरी है तौबा उस आदमी के लिए जो अपने जबान पर कंट्रोल कर ले, वसिअ बैतु, और जो अपने घरों में बैठा रहे बिना जरूरत, उसके लिए उसका घर कुशादा हो। वह बका अला खतीअतिह, और अपनी गलतियों पर रोए। ऐ अल्लाह, तो हमें अपनी गलतियों पर रोने वाला बना और हमारी गलतियों के एहसास दिला, अमानतदारी, दियानतदारी, खैर ख्वाही के साथ हमारे बारे में खैर ख्वाही रखते हुए अगर हमारी गलतियों का कोई एहसास दिलाए तो अल्लाह ताला उसे बख्शते। और अगर गलतियों का एहसास कोई दिलाए, और एहसास दिलाने का अंदाज और तरीक़ा भी होता है, तो हमें उसका शुक्रगुजार होना चाहिए। वबका अला खतीअतिह, और अपनी गलतियों पर रोए तो उसके लिए खुशखबरी है, अपनी गलतियों पर। आज तो मेरे भाइयों, अल्लाह हमें हिदायत दे। आप लोग दुआ करें मेरा नाम लेके, अल्लाह मुझे हिदायत दे दे रब्बुल आलमीन। आज तो मुझे अपने आंख की सहतीर, पिल्लर जो आंख में भरा पड़ा अटा है, नजर नहीं आती, और लोगों के आंख में रत्ती बराबर तिनका है तो नजर आ जाती है। वाकई जिसके आंगन में अमीरी का शजर लगता है, उसका हर पेड़, उसका हर ऐब जमाने को हुनर। मेरे भाइयों, हमें एहसास करना चाहिए अपने गुनाहों पर रोने के लिए। दूसरों के गुनाहों को उछालने के बजाय, दूसरों के कमियों को उजागर करने के बजाय, जिसमें कोई न शरई मसलहत है, न कोई दीनी मसलहत है, न कोई समाजी मसलहत है, और न कोई आप ही के लिए फायदा, उसके बजाय वह बका अला खतीअतिह, अपने गुनाहों पर रोए।
تو میرے بھائیوں اس کے لیے خوشخبری ہے، گویا اللہ کے رسول نے فرمایا۔ اور یقیناً زبان دراز اور زبان کی آفتوں سے غافل رہنے والا انسان نہ اس کو اپنا گھر رہنے کے لیے کافی ہوتا ہے، نہ گھر کا کھانا اس کے لیے کافی ہوتا ہے، اور نہ ہی اس کو اپنی غلطیوں کا احساس ہوتا ہے، کیونکہ جس کو اپنی زبان پر کنٹرول نہیں، کیا بولوں، کب بولوں، کیسے بولوں، تو گھر میں نہیں رکے گا، اور تو چلو بھائی چوراہے پر لا یار ٹویٹر پر کچھ لکھے، لا فیس بک پر کچھ لکھے یار، لا واٹس ایپ پر کچھ بکے یار، لا چلو کہیں ہوٹل میں کچھ زبان کا چٹخارا لگائے۔ اور ایسا آدمی جو زبان کی آفتوں کے انجام سے، زبان کی آفتوں سے، زبان کے خباثتوں سے، زبان سے کہنے بولنے والی چیزوں کے خطرناکیوں سے جو لاپرواہ ہوتا ہے، یقیناً وہ اپنی غلطی پر روتا بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ تو شہنشاہ زبان ہے، اور خود اپنی دریدہ دہنی سے، دریدہ دہن سے، دریدہ دہن قلم سے، دریدہ دہن انداز سے وہ کچھ بھی بک جاتا، کہہ جاتا ہے جو یقیناً نہیں کہنا چاہیے۔ اپنا ہمیں محاسبہ کرنا چاہیے۔ زبان اللہ نے دیا ہے اچھے انداز سے اچھی بات کہنے کے لیے، موہ لینے والا انداز، قریب کر لینے والا انداز، منکر کو بھی تغیر کرنا ہے زبان سے، لیکن منکر کے مٹانے کا انداز بھی وہ ہونا چاہیے جو ہمارے صحابہ کرام کا تھا، شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ کا تھا، شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ کا تھا، شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کا تھا، ابو بکر عمر عثمان غنی کا تھا، کیونکہ کتنا بھی پڑھ لے، کتنا بھی سمجھ لے، ان کے پائے کو ہم لوگ نہیں پڑھ سکتے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے کسی نے پوچھا زبان کی حفاظت دیکھیں میرے بھائیوں کہ معاویہ کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ امام احمد بن حنبل نے کہا کون ہوتا ہے احمد معاویہ کے بارے میں، جبکہ معاویہ یہی ہے۔ آج ہمارا بھی مزاج ہونا چاہیے کہ بے جا کسی پر جھوٹ باندھنا، جھوٹ کہنا، یہ بہت بڑا۔ تو بہرحال اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، اور یہ روایت صحیح بخاری کے اندر بھی ہے اور سنن ترمذی کے اندر بھی یہ روایت ملے گی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من یضمن لی ما بین لحیہ، جو اپنے جبڑوں میں موجود اس عظیم نعمت زبان کی حفاظت کی گارنٹی لے لے، وما بین رجلئی، اور اپنے دونوں رانوں کے بیچ یعنی شرمگاہ کی حفاظت کی ذمہ داری لے، اضمن لہ الجنہ، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ دونوں بڑی خطرناک چیز ہے زبان، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اسے باقاعدہ جبڑوں میں رکھا ہے۔ شرمگاہ اللہ تعالیٰ نے ہاتھ کی طرح نہیں کر دیا، ادھر ادھر نہیں، اس کو بہت مناسب جگہ پہ رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ فتبارک اللہ احسن الخالق۔ میرے بھائیو، زبان کی حفاظت، شرمگاہ کی حفاظت اگر کوئی کر لے جائے تو اللہ کی قسم دنیا کے اندر بھی بہت ساری آفتوں سے، بہت ساری مصیبتوں سے، اپنے لیے اور دوسروں کے لیے آفت و مصیبت کا ذریعہ بننے سے بچ جائے گا۔ اور اللہ کے اگر وہ ایمان والا ہے، اگر وہ توحید والا ہے، اگر وہ واجبات کا پابند ہے، تو اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے مبارک کے حساب سے اللہ کے رسول اس کے لیے ضمانت لیتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے اسے جنت نصیب فرمائیں گے۔ میرے بھائیوں ساتھیوں، اسی طریقے سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک روایت اور سن لیجیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، انہوں نے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا، ان العبد لا يتكلم بالكلمہ، بندہ بولتا رہتا، گڑ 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 قلم چلاتا رہتا، لکھتا رہتا، بولتا رہتا، اور اس کے بارے میں وہ ہوش سے کام نہیں لیتا، آپ کی زبان میں ترجمہ کرتا، تحقیق نہیں کرتا، چھان بین نہیں کرتا، بولتا رہتا، لکھتا رہتا، غور و فکر نہیں کرتا، اور اس کی وجہ سے اللہ کے رسول فرماتے ہیں لا يتكلم بالكلمة ما يتبين فيها
یذل بها فی النار، تو زبان جس طرح اس کی زبان چلتی رہتی ہے، زبان میں وہ زبان چلانے میں بنا غور و فکر کے، بنا سوچ و سمجھ کے، جنونی انداز، جذباتی انداز، انتقامی انداز کا یا غرور گھمن کا پڑیا ہے، ہم چنے دیگرے نیست۔ اللہ ایسے مزاج سے ہمیں بچائے، اور ایسے مزاج والوں سے اللہ امت مسلمہ کو بچائے، اور ایسے مزاج والوں کے اللہ حفاظت فرمائے۔ بولتا رہتا یذل بها فی النار ابعد ما بین المشرق والمغرب، پورا پچھم میں جتنی مسافت اور جتنی دوری ہے، اتنا گہرائی میں وہ جہنم کے اندر دھستا چلا جاتا ہے۔ مسلمانوں، بولنے سے پہلے ہم سوچ لیں کہ رب کی مرضی میں بول رہے ہیں کہ رب کی ناراضگی میں۔ اور ایک حدیث اور سن لیجئے جو سنن ترمذی کی روایت ہے، اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح فرمایا، صحیح کہا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، میرے بھائیو، اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے استفسار کیا گیا، پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے لوگ اکثر جنت کے اندر داخل ہوں گے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا تقوی اللہ و حسن الخلق، اللہ کا تقوی۔ علماء کرام، عوام حضرات، مرد و زن سب جانتے ہیں کہ اللہ کا تقوی کیا ہے، کیسا ہے، کتنا ہے۔ کیا کہتا ہے؟ اللہ کا ڈر، اللہ کا ڈر۔ اور رمضان مبارک یہ آیا بھی ہے لعلکم تتقون، یہ رمضان اللہ کا تقوی صرف رمضان کے اندر نہیں، صرف روزے کے بارے میں نہیں، بلکہ اپنے سارے جسمانی اعضاء اور جوارح کے بارے میں اللہ کا تقوی، اللہ اس کے رسول کے حقوق کے بارے میں اللہ کا تقوی، اللہ کے قرآن کے بارے میں اللہ کا تقوی، علماء عوام کے بارے میں اللہ کا تقوی۔ تقوی اللہ، بنا اللہ کے تقوی کے کوئی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اور تقوی کے جتنے مراتب و منازل ہیں، اول اور آخر آپ سب جانتے ہو۔ یہ اللہ کا تقوی ہے، گالی دے دینا، جھوٹ بولنا، تہمتیں کرنا، عیب جوئی کرنا، اور بغیر کسی تحقیق کے، بغیر کچھ جانے بوجھے اپنی زبان سے دوسروں کو تکلیف پہنچانا، ایذا رسانی کرنا۔ شاید پیدا ہی اسی لیے کیے گئے ہیں ہمیں اللہ نے اسی لیے پیدا کیا ہے کہ اس کا دل توڑو، اس کو تکلیف پہنچاؤ، اس پر آوازیں چست کرو، اور یہ کرو وہ کرو، جبکہ جس کے بارے میں تمہارا یہ نظریہ ہے شاید ملاقات بھی نہ ہو، شاید گفت و سنود بھی نہ ہو، شاید دیدار بھی نہ ہوا ہو، شاید کبھی بات بھی لمبی نہ ہوئی ہو، اور فون پر تو بات کرتے ہوئے بہت سارے لوگوں کو شرم آتی ہے کہ کہیں میری یہ فراد والی آواز پہچان لی نہ جائے۔ میرے بھائیوں ساتھیو، تقوی اللہ، علماء کرام، مصنفین کرام، علماء کے اقوال پر کے کیڑوں، اللہ کا تقوی۔ میں تو ایک عام انسان ہوں، ٹوپی لگا لیا ہوں، بس ایک عام انسان ہوں۔ اللہ کا تقوی، اللہ کا تقوی، اس کے وجہ سے جنت کے اندر جائے۔ یہ سرٹیفکیٹ، یہ مدینہ اور ریاض و ام القریٰ، یہ علی گڑھ اور فلاں فلاں، یہ ڈاکٹریٹ، یہ پی ایچ ڈیاں، اس سے کوئی جنت کے اندر نہیں جائے گا۔ تقوی اللہ۔ اور ہم عطا الرحمن سعیدی دیکھیں، من میں جھانکیں، ہم کتنا، بس اپنے بارے میں، میں اپنے بارے میں، اللہ کا تو وہ حسن الخلق، بہترین اخلاق، ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت۔ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ کے لیے آئیڈیل ہے۔ ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا، حسن الخلق۔ یہ آقا کی نصیحت ہے، یہ آقا کی وصیت ہے، یہ شافع محشر سید الاولین والآخرین، جن کا
नाम अजान में कितनी बार आता है इकामत। जहां अल्लाह की वहदानियत की गवाही देना जरूरी है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की गवाही। तक़वल्लाह, अल्लाह का तकवा तफसीर कर लीजिए, वो हुस्नुल खुल्क और अच्छे अखलाक। अब अच्छा अखलाक तो मैं तो जानता नहीं, लेकिन आप लोग इसको समझिए। और फिर अल्लाह के रसूल से पूछा गया कि किस वजह से लोग, अक्सर लोग जहन्नम के अंदर डालेंगे। तो अल्लाह ने कहा कि जो सर्टिफिकेट, अल्लाह के रसूल ने नहीं कहा कि जो कम इल्म वाला होगा, जो जाहिल होगा, जो बड़ी बड़ी सर्टिफिकेटें नहीं लिया होगा, जिसके आगे पीछे लोग चलने वाले नहीं होंगे, जिसको लोग बहुत ज्यादा समझने वाले नहीं होंगे। कौन लोग? अल अजवफानी, दो जोफ, अल्फम वल फर्ज, जबान और शर्मगाह, जबान और शर्मगाह, जबान और शर्मगाह। जबान की हिफाजत कौन है मेरे भाइयों साथियों? और अस्ते अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलियकुल खैरन औ लियस्कुत। तुम में से जिसका ईमान अल्लाह पर हो और बदले के दिन पर हो, बदले के दिन पर हो, तो बोले लिखे तो अच्छी बात, वरना खामोश रहे। और इसके अलावा मेरे भाइयों साथियों, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह तआला कहा करते थे, उनसे यह साबित है, वो कहते थे वल्लज़ी ला इलाहा गैरुह, कसम है उस जात की जिसके अलावा कोई हकीकी और सच्चा माबूद नहीं है। जमीन पर जिस चीज को सबसे ज्यादा जेल खाने में रखने की जरूरत है, कैद खाने में रखने की जरूरत है, वो है जबान। ये अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहा करते थे कि जिसको सबसे ज्यादा कैद खाने में, जेल खानों में, बेड़ियों में, हथकड़ियों में रखने की जरूरत है, वो है जबान। लिहाजा मेरे मुसलमान भाइयों, बाकी हदीस से कल पेश करूंगा। हाँ, ये रमजान मुबारक और रमजान मुबारक का रोज़ा हमें सिखाता है कि हम अगर अपनी खैर चाहते हैं, दुनिया के अंदर भी, कब्र के अंदर भी, आखिरत के अंदर भी, तो हम अपनी ज़बान की हिफाजत करें। अल्लाह ताला हम सबको अपनी ज़बान की हिफाजत करने वाला बनाए। आमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।